मसीह में सबको सलाम सलाम पाकिस्तान में हूँ मेज़बान साजिद गौरी। अब देखिए प्रोग्राम कड़वा सच साजिद गौरी के साथ। नाज़रीन, आज उसी प्रोग्राम के ऊपर बात करेंगे जो पिछले दिनों मैंने एक प्रोग्राम किया जिसमें जो हमारे MP के तारिक गिल साहब, उनकी बेटी के ऊपर एक बेहुदा इल्ज़ाम लगाया गया कि बाहर एक सोशल मीडिया पर बंदा बैठा है उसने कि बेटी ने इस्लाम कबूल कर दिया और लापता है। नाज़रीन, मैंने अपनी मसीही कौम को ये वादा किया था कि मैं असल हकीकत क्या है, सच क्या है, उसको सामने लेके आऊँगा और मैं उस नडर MP को जो कि हमारी मसीही कौम की बेटी के साथ जब कोई मसला होता है तो वो खड़ा होता है, तो जब उसकी बेटी की बारी आई तो वो भी उसी तरह ही बहादुरी के साथ सामने आ गया। तो मेरे साथ स्टूडियो में आज मौजूद हैं तारिक मसीह गिल साहब और साथ ही हमारी वो बेटी है वो भी मेरे साथ मौजूद है और साथ ही TMG फाउंडेशन की जो जनरल सेक्रेटरी, क्योंकि इनकी जो TMG फाउंडेशन है वो हक़ाइक़ के ऊपर और हकीकत के ऊपर जो मसीही बच्चियों के साथ कानूनी जो जबरन मज़हब तब्दीली और कोई ऐसे वाक़यात ज़्यादती के होते हैं तो उसी के ऊपर ये TMG फाउंडेशन काम कर रही है। तो हमने उस जनरल सेक्रेटरी जो है मारिया, उसको भी साथ बुलाया है कि आप भी बताइए कि इस बच्ची के साथ उस बंदे ने एक बेहुदा इल्ज़ाम लगा कर इस बच्ची को रुसवा करने की कोशिश की है, तो हम असल हकीकत क्या है, सच क्या है, वो अपनी कौम के सामने लेके आएंगे। तो आइए इनसे बात करते हैं। जी तारिक साहब, सबसे पहले तो जो आपकी फैमिली के साथ ये एक इल्ज़ाम लगाया गया और आपकी जो इज़्ज़त को उछालने की कोशिश की गई, पहले तो नेशनल न्यूज़ हमारा इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता है और इस वाक़े के ऊपर आपको यहाँ पर स्टूडियो बुलाने का मकसद यही था कि जो सच क्या है वो कौम को बताने के लिए आपको बुलाया गया। तो सर, इसके ऊपर क्या कहेंगे आप? सबसे पहले तो मैं अपनी मसीही कौम को जो पाकिस्तान के अंदर रहती है और ओवरसीज़ पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी को अपनी तरफ से और अपनी फैमिली की तरफ से जो प्यारे प्रभु यीशु की हमेशा ताबे रही और जिसके दिल में हमेशा खुदावंद का जलाल, खुदावंद का कलाम और खुदावंद की कुदरत काम करती है, अपने बच्चों की तरफ से भी सलाम पेश करता हूँ। साजिद भाई, ये बात निकले हुए कोई आज छठा या छठा दिन है और मैं ना इस इंतज़ार में था कि इस खबीस इंसान को, इस कमीने इंसान को, मेरी कौम के नौजवान, मेरी कौम की बेटियां, मेरी कौम की माएँ, मेरी कौम की बहनें, जिनके लिए मैं अपनी जान का नजराना हमेशा देने के लिए तैयार रहता हूँ, जिस कौम के लिए मैं अपने लहू का एक एक कतरा बहाना चाहता हूँ, और आप चूँकि मुझे जानते हैं और मेरे साथ काम भी करते हैं, मेरी मसीही कौम की बेटी हो, बहन हो या माँ हो, उसकी तरफ देखने वाले की मैं आँख निकालने तक जाना चाहता हूँ और चला भी जाता हूँ। और मैं इस चीज़ के वेट में था कि कोई पास्टर, कोई सियासतदान, कोई पार्लियामेंटेरियन, कोई मसीही सहाफ़ी जो इस पाकिस्तान के अंदर आराम के साथ ऐसी ऐसी वीडियो बना देते हैं और ऐसी ऐसी वीडियो अपनी फेसबुक्स पे लगाते हैं कि जिनको देखते हुए भी शर्म आ जाती है। तो मैंने कहा कोई मसीही कौम के सहाफ़ी लोग, जर्नलिस्ट, मैं अभी नाम नहीं लेना चाहता, कोई दानश्वर, कोई ऐसे सोशल मीडिया के ऊपर काम करने वाले टीम के लोग मुझे फ़ोन करेंगे और चूंकि मुझसे प्यार करती है मेरी कौम, और मैंने सोचा कि मुझे कोई फ़ोन करेगा कि गिल साहब बहुत अफसोस हुआ कि आपको अपने ख़ानदान की तरफ से एक धचका लगा। मुझे 6 दिन पहले मैं DC ऑफिस में बैठा था एक मीटिंग में, तो उस ऑफिस में मैं DC के साथ मेरे कुछ मुज़ाकरात चल रहे थे इस क्रिसमस पैकेज के तौलिक से। तो मैंने उसको कहा, मैं उसके साथ बात कर रहा था तो एकदम मुझे फ़ोन आया, एक मेरा छोटा भाई जो शेखुपुरा डिस्ट्रिक्ट असेंबली का मेंबर है, डॉक्टर गुलजार उसका नाम है, उसने मुझे फ़ोन किया, मैंने काट दिया, फिर उसने मुझे फ़ोन किया, फिर मैंने काट दिया। जब तीसरी बार उसने मुझे फ़ोन किया तो मैंने उठा लिया, मीटिंग को मैंने थोड़ा सा पोस्टपोन किया, मैं बाहर आ गया। मैं क्या गुलजार भाई, मैं आपकी 2 दफ़ा कॉल काटी है मैंने, और तीसरी बार आपको ख्याल आना चाहिए कि मैं इस वक्त मीटिंग में हूँ, मैंने फ़ोन तो आपको कर ही लेना है, बताएं क्या बात है। उसने कहा कि गिल साहब
یو آر مائی ایلڈر بردر, آپ میرے بڑے بھائی ہیں اور آپ سے میں دل سے پیار کرتا ہوں. اور آپ کو شاید نہیں پتا کہ ایک سوشل میڈیا پہ ایک خبر چل رہی ہے. میں کہا کس کی؟ علیزہ گل کی. میں کہا ہو از علیزہ گل, مجھے بتاؤ علیزہ کون ہے؟ اس نے کہا کہ علیزہ آپ کی بیٹی ہے. میں کہا یار میری تو کوئی علیزہ بیٹی نہیں ہے. کہتا وہ جو آپ کی بیٹی, جو ہمیشہ آپ کی بیٹی تو ساری سر کے اوپر دوپٹہ لیتی ہیں, اور آج کل وہ ماسک کا سسٹم چلا, وہ ماسک بھی لے لیتی ہیں. تو آپ کی بیٹی جو یونیورسٹی ایف سی یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہے, اس کا کیا نام ہے؟ میں نے اس کا نام بتا دیا. کہتا اس کی تصویر کے ساتھ ایک یہ خبر آ رہی ہے کہ ایم پی اے طارق گل کی بیٹی علیزہ گل نے اپنی مرضی سے اسلام قبول کر لیا اور لاپتہ ہے, کافی دنوں سے لاپتہ ہے. میری آپ ساجد بھائی یقین کریں کہ میری ٹانگیں کانپ گئیں. حالانکہ میں خود ہی اپنی بیٹی کو یونیورسٹی چھوڑ کے آتا ہوں, خود ہی لے کے جاتا ہوں. آج کل میں نے ایک رکشے والا ڈرائیور لگایا کیونکہ مصروفیت کی وجہ سے. اور آپ یقین کریں کہ میری زندگی کا وہ ایک بڑا خطرناک دن تھا. میں نے کہا طارق تو اپنی قوم کے لیے بہت کچھ کرتا ہے, تو تیری بیٹی نے ایسے کام نہیں کیا ہوگا, یہ کس نے لگائی یہ خبر؟ میرے پاس وہ اس نے تصویر تو بھیجی, لیکن میں نے کہا مجھے فوراً اس کا اسکرین شاٹ بھیجو. اس بندے سے وہ اسکرین شاٹ نہ لیا گیا تو وہ چھوڑ گیا. تو اس نے مجھے کافی شام تک ڈھونڈتا رہا مگر نہ ہوا. میں نے اپنی بیٹی سے فوراً رابطہ کیا. وہ لیکچر لے رہی تھی, کلاس میں تھی, فون نہ اٹینڈ ہوا. میں نے اس کو کہا, پھر کیا, میٹنگ پوسٹ پون کی. میں نے رابطہ کرنا شروع, ساتھ میں گاڑی چلا کے, میرا ڈرائیور گاڑی چلا رہا تھا, ہم چلے گئے اپنی یونیورسٹی کے گیٹ کے اوپر. بیٹی جب فارغ ہوئی پیریڈ سے تو اس نے مجھے فون کیا کہ بابا یعنی کیا بات ہے, آپ نے بہت فون کی ہے. میں نے کہا ویئر آر یو نو؟ کہتے ہیں ہم ان یونیورسٹی. میں کیا بیٹا آپ یونیورسٹی میں ہو تو کوئی خیریت تو ہے؟ کہتی ہے ہاں بابا بولو آپ کیا بات ہے. میں نے کہا مسئلہ کوئی نہیں ہے, بس میں آ رہا ہوں تو آپ گیٹ پہ آ جاؤ. ٹھیک ہے. وہ گیٹ پہ آ گئی. تو گیٹ پہ جب آئی تو میرے ساتھ ماریا بھی تھی, میرے ساتھ ڈرائیور بھی تھا, میں بھی تھا. اور میں فوراً میں نے اپنی بیٹی کو بلایا. میں نے اپنی بیٹی کو فوراً, میں نے چھوٹی بیٹی کو فون کیا, وہ کنیڈ یونیورسٹی میں پڑھتی ہے, وہ لا کر رہی ہے, یہ میس کمیونیکیشن کر رہی ہے. ایک بیٹی میری MBBS کر رہی ہے اور مچھی سے. اور میں نے کہا کہ یہ فوراً میں نے طلت کو, چھوٹی بیٹی کو کنیڈ سے لے لیا اور میں اس کو بھی ساتھ لے کے میں چلا گیا. یونیورسٹی جا کے پہنچا, اس کو جب فون کلاس سے فارغ ہوئی تو واپس آئی, میں نے گاڑی میں بٹھا لیا. میں نے کہا بیٹا, تو اس نے اپنے اندر کوئی یعنی کہ پرابلم نہیں مجھے دکھائی. کہتی بابا جی آپ مجھے یہ بتاؤ, کیا میرے اس بندے نے جو یہ الو کا پٹھا بندہ ہے, اس نے کیا کوئی سرٹیفکیٹ دکھایا آپ کو؟ کیا اس نے کوئی اسلام قبول کرنے کا کوئی آپ کو تصدیق نامہ دکھا دیا؟ یہ میری تصویر ہے, یہ یونیورسٹی کی تصویر ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ میری تصویر جو ہے نا وہ میری فیس بک پہ لگی ہوئی ہے. تو ماما کے نام کی میں نے فیس بک بنائی ہوئی ہے. تو میں نے کہا کہ بیٹا مجھے بس یہ بتاؤ تسلی دونے کا. بابا آپ بے فکر رہیں, میں آپ کی بیٹی ہوں اور میں یسوع مسیح جو زندہ خدا ہے اس کو ماننے والی ہوں. میری نظر میں نہ تو کوئی اور خدا ہے, نہ کوئی اور معبود ہے, نہ میں کسی معبود اور خدا کی پرستش کرنے والی ہوں. میں خداوند یسوع مسیح کے جلال میں رہتی ہوں اور آپ کی انسٹرکشن اور آپ کی ڈائریکشن پہ میں یسوع کی پیروکار ہوں. اور میں جان تو دے سکتی ہوں لیکن یسوع کا پلہ نہیں چھوڑ سکتی. یہ جب اس کے لفظ تھے تو میری آنکھوں سے خوشی سے آنسو نکل آئے اور میں نے اس کو اپنے سینے سے لگایا, منہ چوما, اور میں نے کہا بیٹا گاڈ بلیس یو, کوئی بات نہیں. یہ ایسی حرکتیں کرنے والے موذی جو ہوتے ہیں نا, شیطان لوگ, خبیث لوگ, وہ کرتے رہتے ہیں. میں خاموش ہو گیا. میں نے 2 دن 3 دن 4 دن بڑا ویٹ کیا کہ کوئی مجھے فون کرے گا, کوئی اپنی فیس بک سے اس خبیث انسان کو جواب دے گا, مگر کسی نے نہیں دیا. حالانکہ میں نے اپنی بیٹیوں کو پیچھے کر کے اپنی قوم کی بیٹیوں کو ہمیشہ اپنے سینے سے لگایا. لیکن ساجد بھائی میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. یہ دیکھو میں آپ کو سیلوٹ کرتا ہوں. بہت شکریہ سر آپ کا. بائی گاڈ آئی لو یو. میں آپ کو سیلوٹ پیش کرتا ہوں کہ اتنی دلیری کے ساتھ, اتنی جاں فشانی کے ساتھ, اتنی جرت کے ساتھ, اتنی ہمت اور قوت کے ساتھ آپ نے میری بیٹی کو نہیں اپنی قوم کی بیٹیوں کو ڈیفینڈ کیا. اسی طرح ہی, کیونکہ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, میرا ایک نام ہے, خداوند نے مجھے ایک نامور انسان بنایا ہے. تو جب طارق گل کی بیٹی اپنے مذہب کو, اپنے خدا کو, اپنے جلالی پربھو کو چھوڑ سکتی ہے, تو قوم کی چھوٹے لیول کی بیٹیاں جن کے پاس تعلیم نہیں ہے وہ تو کئی کی چھوڑ دیں. جیسے ہماری ایک MN ہے, وہ چھوڑ دی تو کئی بچیوں کے ذہن میں پتہ نہیں کیا کیا خوب باتیں آئی ہوں گی. اور اس کے بعد ایک MPA کی بیٹی چلی جائے تو یہ تو پھر قوم کا بیڑا غرق ہو جائے گا.
تو اس شخص کو شرم آنی چاہیے. یہ میرا نہیں, یہ پوری قوم کی بیٹیوں کا ملزم ہے, یہ مجرم ہے اور اس نے جرم کیا ہے. میں کہتا ہوں خدا کی قسم اس خبیث انسان کو یہ بتانا چاہتا ہوں, کبھی اس نے اپنے گریبان میں ہاتھ ڈال کے دیکھا, کبھی اس نے اپنے گریبان میں جھانکا, کیا یہ شخص کبھی اس نے کوئی یہ پتا ہے کہ اس کی ماں اور اس کی بہن اور اس کی بیٹی کہاں پہ اس وقت؟ آپ ایسے جانتے ہیں اسے؟ میں نہیں جانتا ریئلی. میں تو یہ جانتا ہوں یہ ٹھیکیدار ڈاکو جو اپنے نام کو یہ کہتے ہیں کہ میں ڈاکو ہوں, ٹھیکیدار ہوں, تو ڈاکو کسی کا بھی دوست نہیں ہوتا, ڈاکو کسی کا بیٹا نہیں ہوتا, ڈاکو کی نہ کوئی ماں ہوتی ہے, نہ کوئی باپ ہوتا ہے, نہ اس کی اولاد ہوتی ہے. ڈاکو ہوتا ہے کتے کے برابر. جیسے بھونکنے والا کتا جو ہے نا, خبیث شیطان, وہ بھونکتا ہے نا, وہ قتل کرنے میں کوئی بھی پرواہ نہیں کرتا, چوری کرنے میں کوئی پرواہ نہیں کرتا, کسی ماں بہن اور بیٹی کی عزت لوٹنے میں کوئی پرواہ نہیں کرتا. جب یہ ڈاکو لوگ کسی کے گھر میں گھستے ہیں تو اگر بیٹی کو کسی کی آگے اس کی عزت لوٹ لی, کوئی کسی کا مال متا پڑا ہوا تو وہ, اگر کسی کو قتل کرنا پڑتا تو وہ, تو ڈاکو کا جو سسٹم ہے وہ اور ہے. تو اس ڈاکو صاحب میری بات سنیں, اگر اتنے انٹرنیشنل ڈاکو بننا چاہتے ہو نا تو پاکستان کی سرزمین پہ آ کے ہمارے پاسٹرز کو للکارو. میں نے تمہارے اس فیس بک پہ اوپر میں نے اپنے بڑے نامور پاسٹرز کو بے عزت ہوتے ہوئے دیکھا, میں نے ڈاکٹرز کو, اپنے مسیحی ڈاکٹرز کو بے عزت ہوتے ہوئے دیکھا. آپ ایک ایسے انسان ہو, ایک طرف آپ مسیحی قوم کی بچی کو لیتے ہو اور کہتے ہو جی ہاف سلیو پہن کر یہاں پہ چل رہی ہے, یہ مسیحی ہے. ایک طرف آپ جاتے ہو تو ایک بچی شلوار قمیض پہن کے چل رہی, یہ مسیحی ہے. اور یہ ایک طرف ایک بچی اپنے سارے جسم کو ڈھانپ کے تاکہ اس کو غیر مرد جو ہے نا وہ نہ دیکھ پائے, تو آپ اس کو کہتے ہیں اس نے اسلام قبول کر لیا. وٹ نون سینس یار. آپ انسان ہو کہ کوئی جانور ہو؟ تو میں آپ کو یہ بات بتا دوں, میں نے اپنا فیصلہ خداوند پہ چھوڑ دیا ہے. یہ تم نے ایک سچل انسان کو چھڑا, سچل انسان کو جو کسی کی پرواہ نہیں کرتا, اپنی مسیحی قوم کی بیٹیوں کی حفاظت کے لیے جن کے ساتھ اجتماعی زیادتی ہوتی ہے. میرے پاس شیلٹر ہوم ہے, میں نام بتانا چاہتا ہوں لیکن کوئی ضرورت نہیں ہے. میرے پاس آؤ, کسی چول انسان کی اولاد, آپ میرے پاس آؤ, اس شیلٹر ہوم کا وزٹ کرو. ساجد بھائی آپ نے کیا؟ جی اس طرح بچیاں وہاں پہ سیف ہیں, سیف ہے. رات کو میں اپنی بیٹیوں کے پاس نہیں ہوتا, میں چوکی داری کرتا ہوں. کبھی اس طرح ہی جب میرا گاڈ وہاں پہ نہیں ہوتا تو میں جا کے وہاں پہ چوکی داری کرتا ہوں. تو جب جو چوکی دار اپنی قوم کی بیٹیوں کی حفاظت کرتا ہے, تو یہ جو بیٹی ہے نا, یہ بیٹی, یہ تو طارق گل کا جگر ہے, یہ طارق گل کا دل کا ٹکڑا ہے. اور اس کی طرف آنکھ اٹھانے والا جو شخص ہے نا, وہ میری طاقت سے جو مجھے یسوع مسیح نے دیا وہ بچ نہیں پائے گا. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح طارق فیض گل صاحب جو ہیں یہ ہماری مسیحی قوم کی بیٹیوں کے سامنے چٹان بن کے کھڑے ہو جاتے ہیں کبھی کوئی مسئلہ آ جائے. تو اس پوسٹ کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ لاپتہ. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں وہ مسیحی قوم کی بیٹی اس وقت ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہے اور بڑے ہی فخر کے سے یہ کہہ رہی ہے کہ میں مسیحی ہوں, مسیحی باپ کی بیٹی ہوں اور مسیحی ہوں, میرا ایمان پختہ ہے اور میں زندہ خدا کو ماننے والی ہوں. جی بیٹا آپ کچھ بتانا چاہ رہی ہیں اس پیج کے اوپر کہ جو اس بندے نے حرکت کی ہے؟ مسیح میں آپ سب کا سلام. میں صرف اس پہ 2 چیزوں پہ ڈسکس کروں گی آج. اس نے بولا ہوا ہے کہ جو علیزے ہے, فرسٹ آف آل میرا نام علیزے نہیں ہے, ٹھیک ہے. میں نے اپنی مدر کے نام سے اپنی فیس بک بنائی ہے, اس کے اوپر اپنی پکس وغیرہ لگا دیتی ہوں, اور اس نے وہاں سے وہ میری پک اٹھائی ہے اور اس نے کہا اسلام قبول کر لیا. خدا ان کے فضل سے میں یوحنا آباد چرچ میں خدمت بھی کر رہی ہوں اور ہمیشہ کرتی رہوں گی. خدا مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال بھی کر رہا ہے. ٹی ایم جی آفس میں بھی میں بائبل اسٹڈی بھی دیتی ہوں اسٹوڈنٹس کو, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میں لڑکیوں کے لیے آواز بلند کرتی ہوں. مجھے نہیں لگتا کہ مجھے ایسے انسان کو اپنی صفائی دینی چاہیے. بس میں اس کا ایک جو اس کے پوائنٹس انکلیئر ہے نا ان کو کلیئر کرنے کے لیے آج یہاں پر آئی ہوں. اس نے وہاں پہ لکھا ہے کہ اسلام قبول کر لیا, اور اس نے مجھے لگتا ہے میرے پہناوے کے لحاظ سے مجھے جج کرنے کی کوشش کی ہے. خدا ان کا کلام کہتا ہے اس طرح عورتیں حیادار لباس سے شرم اور پرہیزگاری کے ساتھ اپنے آپ کو سنواریں, نہ کہ بال گوندنے اور سونے اور موتی اور قیمتی پوشاک سے, بلکہ نیک کاموں سے, جیسا خدا پرستی کا اقرار کرنے والی عورتوں کو مناسب ہے. آمین. اگر میں
जीन्स पहन के, मैं बाल खोल के, मैं हाफ स्लीव्स पहन के, बैकलेस पहन के बाहर आऊंगी तो फिर मैं क्रिश्चियन हूँ. आई एम नॉट क्रिश्चियन बाय माई नेम, आई एम क्रिश्चियन बाय माई एक्ट्स, बाय माई फेथ. मैं उसको बस ये समझाना चाहती हूँ कि आई थिंक यू हैव सम मेंटल प्रॉब्लम्स. एक जगह पे तुम जाकर एक लड़की को कह रहे हो कि इसने पैंट शर्ट्स पहनी है और ये आइजक चैनल के ऊपर खिदमत अंजाम दे रही है. दूसरी को तुम कह रहे हो कि उसने शॉल ली हुई है, सोना पहना हुआ है और ये गलत है. तीसरी को तुम कह रहे हो कि इसने खुद को कवर किया हुआ है, सर पे दुपट्टा लिया हुआ है. व्हाट नॉनसेंस. खुदा का कलाम कहता है कि ओढ़नी ओढ़ो, और अगर ओढ़नी ओढ़ना तुम्हारे लिए बेइज्जती का मकाम है तो तुम अपने सर मंडवा दो. क्या मेरी ओढ़नी जो है वो इसके लिए, मेरी ओढ़नी मेरे खुदा के लिए, क्योंकि खुदा का कलाम मुझे हुक्म दे रहा है. मैं तो उस हुक्म को फुलफिल कर रही हूँ. मैं इसको खुश करने के लिए नहीं ये सब कुछ कर रही, ना मैं अपने फादर को, क्योंकि ये हमारे घर से हमें ये एक तोहफा मिला हुआ है. हमारे दादा परदादा हमें ये तोहफा दे के गए हैं कि तुम लोगों ने ये चादर लेनी है, तुम लोगों ने ये दुपट्टा अपने सर पे रखना है. मेरी वालदा मोहतरमा 50 साल से ज़्यादा उनकी उम्र है, वो आज तक वो कभी चादर के बगैर बाहर नहीं गई. हम उसी माँ की बेटियां हैं. ये हमारे घर की नॉर्म्स और वैल्यूज़ हैं. ये हमें हमारे खून में मिला है, हमारे विरासत में हमें ये तोहफे मिले हैं जिनको आज तक हम अपने सर पर लेके घूम रहे हैं. और ये हमारे लिए हमारे सर का ताज है. इससे मेरे मजहब का कोई लिंक नहीं है, बल्कि मेरा मजहब तो मुझे करेज कर रहा है कि तुम ये लो. ये तो आप लोगों के मिसकॉन्सेप्ट्स हैं कि हम लोग जीन्स पहनेंगे, हम लोग शॉर्ट्स पहनेंगे तभी हम क्रिश्चियंस हैं. आप लोगों ने तो क्रिश्चियन कौम को जलीलो खुआर कर दिया अपनी ड्रेसिंग की वजह से. आप लोगों को पता ही नहीं है कि आप लोगों ने अपनी बेटियों को किस तरह से कहना है. मुझे अक्सर लड़कियां रोक के कहती हैं कि आप कन्वर्ट हैं. मैं कहती हूँ खुदा उनका शुक्र है कि मेरा भाई पास्टर है, मेरे ताया पास्टर है, मेरा बाप जो है वो खुदा में मजबूत है. आमीन. मैं खुद खादमा हूँ, मेरी वालदा खादिम है. क्या मैं जब अपने सर से दुपट्टा उतार दूंगी तब मेरा पता चलेगा कि मैं क्रिश्चियन हूँ? नहीं. आप लोग बाइबल पढ़ें. जो लोग मुझे जज करने की कोशिश करते हैं मैं उनसे कहती हूँ, मैं गुजारिश करती हूँ कि जाएं बाइबल पढ़ें, उसको समझें, और जहाँ जहाँ पर आपको ये हुक्म मिले वहाँ पे अंडरलाइन करें. मैं तो सिर्फ ये एक हवाला लेके आई हूँ क्योंकि मुझे लगा शायद ये उसकी साइकी को, उसके दिमाग को, उसके मिसकॉन्सेप्ट्स को ठीक कर देगा. और मैं उसके लिए दुआ करती हूँ कि खुदावंद उसको हिकमत अता करे, दानिशवरी अता करे. जो इंसान मुझ पे कीचड़ उछाल रहा है, मैं सिर्फ इस बात का अफसोस करती हूँ उसके अपने घर का माहौल क्या होएगा. जिसको मेरे दुपट्टे पे इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही हैं, उसके घर का माहौल ऐसा नहीं है. उसकी बेटियाँ दुपट्टा नहीं लेती. इसका मतलब है उसके घर में समथिंग रॉन्ग है जो उसको डिस्टर्ब कर रहा है. जो वो किसी की, वो ऐसा इंसान है जो औरतों को सीढ़ी बनाकर तरक्की करना चाह रहा है. आप देखें, वो पास्टर की बीवियों को डिस्कस कर रहा है, वो दूसरे खादमों की बेटियों को डिस्कस कर रहा है, वो पार्लियामेंट्स की बेटियों को डिस्कस कर रहा है. वो एक साइकोलॉजिकल उसको प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो औरतों को सीढ़ी बना रहा है और उनके ऊपर चढ़ के जाना चाहता है. ऐसे आदमी को मैं आदमी भी कहना नहीं चाहती, वो तो आदमियों की इंसल्ट हो जाएगी. अच्छा बेटा, आप एमएस कॉम भी कर रही हैं और आने वाले वक्त में आप जर्नलिज्म पढ़कर सहाफत में आएंगी. क्या आप सहाफत के लिहाज से देखा जाए तो क्या ऐसे पेजेस चलने चाहिए? मैं आपको वही बताने लगी थी कि इसने मुझे अपने कांटेक्ट से, इसने अपने कंटेंट से, इसने अपनी पोस्ट से, इसने अपनी वर्डिंग से मुझे हिरास किया, मेरी डिग्निटी हर्ट हुई है. इसने मुझे मजबूर किया कि मैं सुसाइड को अटेम्प्ट करूं. इसने मुझे पूरी सोसाइटी में गलत साबित किया. इसने डिफॉर्मेशन को प्रमोट किया. इसके ऊपर तो केसेस होंगे, एक केस नहीं, इसके ऊपर केसेस होंगे और मैं वो खुद करूंगी. मैं इसको छोड़ूंगी नहीं. मैं अपने वालिद से आज आप सबके सामने, वो तो उन्होंने अपना काम एज अ वालिद उन्होंने वो करना ही करना है. मैं खुद पर्सनली तौर पे एज अ लेडी उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि इसको बहुत संगीन किस्म की सजा दी जाए, क्योंकि ये एक लड़की का मामला नहीं है, ये हजार जी. और इसने जर्नलिज्म को गलत यूज किया है. जर्नलिज्म एक आपके ऊपर, मैं खुद एक जर्नलिस्ट हूँ, ये हम पे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है सोसाइटी की. हम गलत चीज को प्रमोट नहीं कर सकते. आप सस्ते जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा हुआ, मैट्रिक उनकी क्लियर नहीं होती, फेसबुक के ऊपर आईडी बना लेते हैं और जाके कुछ भी पोस्ट कर देते हैं क्योंकि वो आपका एक हक है.
آپ لوگوں کو کچھ علم نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی وجہ سے اس سوسائٹی میں کتنا کچھ غلط ہو رہا ہے. اور اگر آپ نے جرنلزم کو غلط یوز کیا ہے, اگر آپ جرنلسٹ ہیں تو ایز اے جرنلسٹ تو آپ کو میں کہتی ہوں کہ آپ کو خود پہ اپنی فیلڈ پہ شرم آنی چاہیے کہ آپ کس طرح کے جرنلسٹ ہیں, جن کے پاس نہ کوئی پروف ہے, جن کو میرا نام تک نہیں پتا, لکھتے ہیں کہ شرابی کبابی. میرے والد نے آج تک چاکلیٹ والا پان جس کو آپ لوگ بڑی شو سے کھاتے ہیں نا, میرے والد نے وہ بھی نہیں کہیں بھی چکھا, ان کو وہ شرابی اور کبابی کہہ رہے ہیں. یہ ان کی جرنلزم ہے, یہ ان کا جرنلسٹ ہے. یہ لوگ ہماری سوسائٹی کا ایک زخم ہے جو خراب ہو چکا ہے, جو کیڑے والا زخم ہوتا ہے نا جس کو ہم کور کہہ سکتے ہیں, کہ وہ ہے جو سوسائٹی کو گھن کی طرح کھاتا جا رہا ہے. ہماری کرسچن سوسائٹی میں ہماری کرسچن ہماری جو نیوز ہیں, جو ہمیں ایجوکیشن دیتی ہے کرسچینٹی, اس میں ہمیں کہیں پہ نہیں لکھا گیا کہ آپ نے دوپٹہ نہیں لینا, وہاں پہ کہیں نہیں لکھا گیا کہ آپ بغیر دوپٹے کے باہر جائیں. اگر آپ لوگ جاتے ہیں تو آپ لوگ بھی نہ چاہیں. میں تو آپ سے یہ گزارش ہی کرنا چاہتی ہوں, بٹ میں نے کبھی کسی سے نہیں کہا کہ آپ دوپٹہ لو یا نہ لو. وہ دوپٹہ از دا چوائس اور رائٹ آف ایوری وومن. آپ لیتی ہیں تو ویل اینڈ گڈ ہے, کیونکہ آپ خدا کے کلام کو پورا کر رہی ہیں. اگر آپ نہیں لیتی تو آپ کی چوائس ہے, کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے اگر تم نہیں لینا چاہتی تو اپنے بال کٹوا دو. آپ کو 2 آپشنز دی گئی ہیں. بٹ اس آدمی نے جو کیا ہے نا, وہ سوسائٹی کے لیے, میرے لیے, میرے خاندان کے لیے اور کرسچن کمیونٹی کے لیے بہت ہی زیادہ شرمناک بات ہے. اور میں اس کو پرزور مذمت کرتی ہوں, کنڈیم کرتی ہوں. اور میں اس آدمی سے بھی کہتی ہوں کہ آپ اپنے لیے دعا کریں, اپنے خاندان کے لیے دعا کریں, کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے جو جان گناہ کرے گی وہ سو مرے گی. میں اس کو اور کچھ نہیں کہنا چاہتی. اچھا ماریا, آپ بتائیے کہ آپ ٹی ایم جی فاؤنڈیشن کی جنرل سیکرٹری بھی ہیں, اور جس طرح مسیحی بچیوں کے ساتھ جب زیادتی ہوتی ہے تو آپ کیسز کو ڈیل بھی کرتی ہیں اور باقاعدہ خود کورٹ میں جاتی ہیں, آپ اس کیس کو کیسے لیں گی؟ میری طرف سے سب دیکھنے والوں کو سلام. سب میں اس کی پرزور مذمت کرتی ہوں. اصل میں دیکھا جائے تو افراد بہت ٹائم سے ہمارے ساتھ جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں, اور ہمارے پاس بہت سارے کیسز ہیں جو فورس کنورژن کے کیسز ہیں. اور جب وہ بچیاں ہمارے پاس آتی ہیں, اور میں یہاں پہ یہ لازم بتاؤں گی, جیسے ابھی انہوں نے بھی بتایا کہ یہ بچیوں کو لیڈ کرتی ہیں, انہیں بائبل اسٹڈی کرواتی ہیں, پڑھاتی ہیں انہیں. اور جب ہمارے پاس فورس کنورژن کے کیسز آتے ہیں, یا پھر ایسے کیسز آتی ہیں جو بچیاں جن سے کسی طرح کی کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے, تو ہم ان کو لیڈ کرتے ہیں, بائبل میں سے انہیں سکھاتے ہیں. ہماری باقاعدہ کلاس ہوتی ہے, ہم ڈیلی بچوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں اور ان کو سکھاتے ہیں ان بچیوں کو. تو ان کا بڑا کردار ہے اس میں, یہ آتی ہیں بچیوں کو وہاں پہ سکھاتی ہیں. تو اصل میں ان کے لیے میں یہی کہوں گی جنہوں نے یہ پوسٹ جو ہے وہ لگائی ہے یا اپلوڈ کی ہے, اصل میں یہ وہ اپنی اخلاقیات بتا رہے ہیں, وہ اپنے گھر کی تربیت بتا رہے ہیں, کیونکہ ان کے گھر میں ان کو بتایا نہیں گیا کہ بہن کی, بیٹی کی یا ماں کی عزت کیا ہوتی ہے. اگر انہیں بتایا جاتا تو ان کو پتا ہوتا کہ ماں, بہن, بیٹی کی عزت کیا ہوتی ہے. جیسے کہ ابھی گل صاحب نے کہا کہ یہ جو انہوں نے ایک آئی ڈی بنائی ہوئی ہے ڈاکو کے نام سے, یہ جو ڈاکو ہیں ان کو نہیں پتا کہ عزتیں کیا ہوتی ہیں, یہ تو بس ان کو اپنے کام سے مطلب ہوتا ہے. تو ان کو بھی جیسے انہوں نے کہا کہ یہ مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہو چکے ہیں, تو میں اس بات سے ایگری کرتی ہوں کہ وہ نا مینٹلی طور پہ واقعی ہی ڈسٹرب ہو چکے ہیں. اور میں اس کی بڑی ریزن جو ہے وہ میں جانتی ہوں کہ یہ اس طرح کی پوسٹیں جو ہے وہ کیوں لگاتے ہیں, اور فیک نیوز لگا رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کو ہراس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ایسا ہی انہوں نے اس کیس میں بھی کیا کہ ایک فیس بک سے ان کی وہ آئی ڈی والی پکچر اٹھائی اور اس کے بعد اپنی بکواس شروع کر دی اور اس کو پوسٹ کیا, اس کو وائرل کرنا شروع کیا. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک اس پہ گل صاحب کو ایکشن لینا چاہیے. مس فراز جو کہہ رہی, جیسے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ اس پہ ایکشن لیں گی, یہ لوگوں کو مس لیڈ کرنا ہے. جب دیکھیں کہ بہت سارے لوگ ہیں وہ کال کر کے تو آپ سے ویریفیکیشنز نہیں لے رہے ہوتے نا, وہ کال کر کے نہیں پوچھ رہے ہوتے, وہ جو چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ انہی کو سچ سمجھ رہے ہوتے ہیں. تو ہمارے پاس ایسی بہت ساری بچیاں ہیں جن کے لیے ہم کام کرتے ہیں. اور میں جیسے کہ مس فرات نے ابھی بائبل میں سے کچھ ریفرنس بتائے, چیزیں بتائی, اور میں سمجھتی ہوں کہ عزت نہ تو مشرق سے ہوتی ہے نہ مغرب سے ہوتی ہے, بلکہ نوروں کے باپ کی طرف سے ہوتی ہے. اور جو عزت خدا نے ان کو یا گل صاحب کو دی ہے, میں نہیں سمجھتی کہ ایسے انسان کی ایسی پوسٹ کی وجہ سے وہ عزت جو ہے وہ پامال ہو سکتی ہے یا اس میں کسی طرح کا کوئی داغ آ سکتا ہے. یہ بڑی ہی اوچھی قسم کی حرکت تھی اس بندے کی کہ ان کو ڈی ٹریک کیا جائے اپنے راستے سے, یا لوگوں
को इनके खिलाफ किया जाए कि इस बंदे की बेटी ने खुद ऐसे किया है तो आप अपनी बेटियों को क्यों इनके पास छोड़ रहे हैं, या क्यों ये आपकी क्यों कर आपकी बेटियों को बचा सकते हैं। तो शायद अभी की जो गुफ्तगू और ये इस प्रोग्राम के वसीला से मैं इनको बताना चाहती हूँ कि मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि आपने बहुत ही जो है ना वो घटिया किस्म की हरकत की है, और आपकी तरबियत जो है वो उससे भी ज़्यादा घटिया हुई है। घर की बेटियों को, माओं को या बहनों को घसीटने की इसमें किसी तरह की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर आप इस प्रोग्राम को देख रहे हो तो मैं समझती हूँ कि आप समझ गए हैं कि आपने जिन चीज़ों की वजह से इस पोस्ट को लगाया है उसको आप बहुत अच्छी तरह से समझ गए होंगे। एक बार फिर से कहूँगी कि ये इंतहाई गंदी और शर्मनाक बात है कि आप किसी के घर में जाके उसकी बहन, बेटी और माँ के बारे में ऐसी बात करें। इससे पहले कि आप दूसरों के बारे में बात करें, पहले आपको अपने घर में नज़र करनी चाहिए, अपने घर में देखना चाहिए कि मेरे घर में क्या हो रहा है। ताई साहब, जिस तरह आप मुख्तलिफ केसेस में जब मसीह कौम की बेटी के साथ ज्यादती होती तो फौरी तौर पर आप केस भी दायर करवा देते हैं और सामने आ जाते हैं, तो क्या इस वाकया के ऊपर आप कोई केस दायर करना चाह रहे हैं? इस शख्स के ऊपर क्या केस करना है, वो तो खुद केस बना हुआ है। ठीक है, इसके ऊपर केस क्या करना है? ठीक है, इसको मैंने खुदा की अदालत में दे दिया। ठीक है, मेरा यसु खुद इंसाफ करेगा। और ये बात जरूर है कि इस के खिलाफ जाऊंगा मैं जरूर, ठीक है, साइबर क्राइम में भी जाऊंगा, और उसके बाद मैं पुलिस के साथ भी मेरा रब्ता होगा। और मेरी बेटी जो है ना वो अपनी तालीम को जारी सारी रखेगी और ये खुदावंद के जलाल के लिए आगे बढ़ेगी। और मैंने इसको चवल आदमी को मैंने क्या कहना, ये बस ठीक है जो कहता है, इसकी अपनी एक बकवास है, वो लोग सुन रहे हैं, लोग इसको लान तान भी कर रहे हैं। और जिस मैं अभी आपकी वीडियो के बाद मुझे काफ़ी लोगों की तसल्ली बख्श मैसेज आए हैं, उनकी गुफ्तो शनीद मैंने सुनी है, और उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छे लफ्ज़ों में मुझे और मेरी बेटियों को, मेरे ख़ानदान को याद भी किया है और कहा है कि गिल साहब, हम आपकी दलेरी को, आपकी हिम्मत को, आपकी जुर्रत को सैल्यूट करते हैं। जैसे आप असेंबली फ्लोर पे अपनी कौम की नुमाइंदगी करते हैं, तो वो मैं करता रहूँगा और मुझे कोई रोकने ठोकने वाला नहीं है। मेरी कौम के साथ जब भी ज़्यादती होगी, तारा गिल की ज़बान खुलेगी, तारा गिल की आँख खुलेगी, तारा गिल एक अच्छा चौकीदार बन के अपनी कौम की हिफाजत के लिए आगे निकलेगा। तुम जैसे कई खबीस आएंगे, रास्ते में आएंगे, मेरे जूती की नोक पे लगेंगे और उनको घसीटता उनके ऊपर से मैं निकल जाऊंगा। मेरे ऊपर या मेरी बेटियों के ऊपर किसी को कोई हक हासिल नहीं है। मैं खुदावंद का फजल है मुझ पे, मेरे प्यारे प्रभु यीशु का फजल है कि मैंने निचले ख़ानदान से मेरी तरक्की हुई है, बड़े मजदूर माँ बाप की औलाद हूँ। अब मेरी बेटी नहीं कहेगी कि मैं एक मजदूर बाप की औलाद हूँ, वो कहेगी कि मैं पार्लियामेंटेरियन के, एक डिप्टी मिनिस्टर की, एक MPA की मैं औलाद हूँ। तो इसका बड़ा फजल है मुझके ऊपर, मेरे प्यारे प्रभु यीशु का, कि मेरे यीशु ने मेरे नाम के साथ बहुत सारे ओहदे लगा दिए हैं। और अब मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि ये बेटी की बनावट जो है ना, ये मैंने अपनी बेटी को 5वीं क्लास की जब स्टूडेंट हुई थी ना, उस वक्त से लेके आज तक ये सारी की सारी बेटियां मेरी और मेरे भाइयों की बेटियां भी ऐसे करती हैं। और हमारे भतीजे जो मेरे भाइयों के बेटे हैं ना, उनकी औलाद जो है, उनके पास भी आप जाएंगे, अभी छोटी छोटी बेटियां, वो भी ऐसे ही अपने आप को ढांप के स्कूल में जाती हैं। इस इलाके में या इस माहौल में आजकल जो बेटियां अपने आप को ढांप के चलती हैं, उनको ही खुदा बरकत देता है। और जो अपने आप को नुमाया करती हैं, उनको क्या होता है मुझे नहीं पता, मैं कुछ नहीं जाना, लेकिन मैं तमाम बेटियों से पुरजोर अपील करता हूं कि अपने आप को। बाकी इस शख्स ने जो कहा है कि मैं शराब पीता हूं, मैं शराब में धुत रहता हूं, मैं लोगों की इज्जतों को पामाल करता हूं, मेरे भाई ये तो मुझे सफाई देने की जरूरत नहीं। मेरे मुखालफिन भी कहते हैं कि तारिक गिल शराबी नहीं है, ये मेरे मुखालफिन भी कहते हैं। मैं तो सिगरेट भी नहीं पीता, तो मुझे शराब भी बनाता है, लानत ही भेज सकता हूँ और क्या कह सकता हूँ। खुदा आपको बचा के रखे, आपके ख़ानदान को। मेरी बेटियां ना, वो आपकी बहन जो है वो मेरी बेटी है, मेरा खुदा उस बेटी की भी हिफाजत करे, मेरा खुदा तेरी माँ की भी हिफाजत करे, मेरा खुदा तेरी बेटी की भी हिफाजत करे, मेरा जुलजलाल का बादशाह तेरी बेटी, तेरी बहन और तेरी माँ की भी हिफाजत करे। वो मेरी माँ, मेरी बहन और मेरी बेटी है। मेरा यीशु मेरी कौम की सारी बेटियों को अपनी पनाह में ले और हमेशा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। खुदा के कलाम में लिखा है, जो मैंने अपनी औलाद को बचपन में आज सिखाई है, वो ये है, जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। मेरी बेटी को
کسی اور تاج کی ضرورت نہیں ہے، زندگی کا تاج لینا ہے اور یسوع کے ساتھ وفاداری کرتے ہوئے اپنے آپ کے اوپر کبھی بھی اس طرح کی سوچ لانے کی ان کو ضرورت نہیں ہے. اپنے گھر پہ کنٹرول کرو بیٹا، آپ کا گھر بھی ہے، اپنے گھر پہ دیکھو کہیں ادھر کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے. آپ کو بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ ساجد بھائی. اور آخر میں اپنی قوم کو بھی سیلوٹ کرتا ہوں کہ ساجد بھائی کی ویڈیو جو انہوں نے اپنی مرضی سے چڑھائی، اور ان کی ویڈیو کے بعد مجھے کومنٹس آئے اور یہ کہا گیا کہ جی ساجد صاحب نے جو ویڈیو بنائی ہے آپ کے ڈیفینڈ میں نے کہا مجھے تو نہیں پتا. تو انہوں نے کہا جو بنی ہے نا ہم نے اس کو اپنی فیس بک پہ شیئر کیا ہے، یہ کیا وہ. تو میں اپنی قوم کی تمام بیٹیوں کو، ماؤں کو، بہنوں کو، نوجوانوں کو، بزرگوں کو، سب کو سیلوٹ کرتا ہوں. میرا تعلق پاکستان کی مسیحی قوم کے ساتھ ہے، مسیحی قوم کی بیٹیوں، ماں اور بہنوں کے ساتھ ہے. میرا کسی پارٹی سے ہٹ کے میں بات کر رہا ہوں، پی ٹی آئی کے لوگ ہوں، پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں، یا میری جماعت پی ایم ایل این کے لوگ ہوں. لوگ کہتے ہیں جی پی ایم ایل این کے لوگ جو ہے نا وہ طارق گل کو جو ہے نا وہ تو اپریشیٹ کریں. میں پی ٹی آئی کے لوگوں سے بھی پیار کرتا ہوں، میں پیپلز پارٹی کے لوگوں سے بھی پیار کرتا ہوں کیونکہ وہ مسیحی لوگ ہیں. ڈاکٹر گلزار صاحب، گاڈ بلیس یو. آپ کی فیملی کو، آپ کو میں سلوٹ کرتا ہوں کہ آپ نے دلیری کے ساتھ مجھے بتایا اور میں نے اپنے گھر میں ایک دم دیکھا. تو آپ کا تو میں جناب ڈبل ہاتھ سے سلوٹ کرتا ہوں، اور آپ کے چینل کے تمام پروڈیوسرز کو، رپورٹرز کو، کیمرہ مین کو، اور آپ کی ساری ٹیم کو جو نیشنل نیوز کے اوپر کام کرتی ہے. میں خدا کی قسم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت اچھا گروپ ہے، اور آپ کو خداوند یسوع ناصری دن دگنی رات چوگنی ترقی دے اور آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے تاکہ پاکستان کے اندر مسیح قوم کی پرابلم کا حل اس نیوز چینل پہ نکل آئے. آمین. بہت شکریہ طارق گل صاحب آپ کا. آپ ہمارے اسٹوڈیو میں ہیں، اور بیٹی مسیحی قوم کی بیٹی آپ کا بھی، اور ماریا آپ کا بھی، کیونکہ آپ بھی ایسے کیسز کے اوپر کام کر رہی ہیں. اور طارق صاحب آپ کا تو ہم نیشنل نیوز کی طرف سے آپ کو سلیوٹ کرتے ہیں کہ آپ مسیحی قوم کی بیٹیوں کے سامنے چٹان بن کے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ناظرین، جس طرح یہ جو خبر سامنے آئی تھی اور ہمارے نیشنل نیوز نے اس خبر کو ہائی لائٹ کیا اور کہا کہ یہ ہماری قوم کی بے عزتی ہے، ہمارے مسیحی قوم کی بے عزتی ہے کہ ہماری مسیحی قوم کی بیٹی کے اوپر یہ الزامات لگے گئے، اور ہم نے اسی کی جو حقیقت کیا تھی اس کو سامنے لے کے آنے کا وعدہ کیا تھا آپ کو. اور جب مسیحی قوم کی جو بیٹی ہمارے ساتھ آئی، اور جب مجھے یہ سن کے خوشی ہوئی کہ ہماری بیٹی جو ہے میس قوم کی اسٹوڈنٹ بھی ہے اور خدا کی خادمہ بھی ہے، اور بائبل کے حوالے سے انہوں نے بات کہی اور یہ بتانے کی کوشش کی ہے اس بندے کو جس نے یہ غلط حرکت کی. کیونکہ ہمارے جو مسیحی قوم کے لیے ایسے لوگ جو ہیں کھوکھلے ہیں اور مسیحی قوم کو کھوکھلا بھی کر رہے ہیں. اگر جو بندے مسیحی قوم میں نکل کر کام کر رہے ہیں مسیحی قوم کی بیٹیوں کے لیے، ان کو سلیوٹ کرنا چاہیے، مسیحی قوم کو ساتھ مل کے چلنا چاہیے. اور ہم نیشنل نیوز کی پوری ٹیم ایسے خبروں کے اوپر کام کرتی رہے گی جو ہماری مسیحی قوم کے لیے ایک جو ہے بے عزتی کا باعث بنتی ہیں، اور ان کو کلیئر کرنے کے لیے ہم ان کے ساتھ شانہ بہ شانہ کھڑے ہیں. پھر ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ. اجازت دیجیے. خدا حافظ.